أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. محترم ناظرين وسامعين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام حقوق و فرائض میں آپ تمام کا جو ہے استقبال ہے. پچھلے درس میں صلہ رحمی سے کیا مراد ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، اس سلسلے میں چند اہم باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، قرآن کریم میں صلہ رحمی کی تاکید. قرآن مجید اللہ رب العالمین کا یہ آخری اور عظیم کتاب. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کے تمام طریقے اور ہر ایک کے حقوق اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے. خاص طور سے رشتہ داروں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ جو ہے تاکید فرمائی ہے. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہیں، سورہ نساء کی پہلی آیت، جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کے آخری حصے میں کہا واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام، کہ اللہ سے ڈرو جس کے واسطے سے تم آپس میں ایک دوسرے سے جو ہے اپنا حق مانگتے ہوں، اور کہاں و قریبی رشتہ داروں کے معاملے میں بھی تم اللہ سے ہمیشہ ڈرتے رہو. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرنے کی تاکید اللہ نے فرمائی ہے، اور اس سلسلے میں اللہ سے ہمیشہ ڈرتے رہنے کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں تاکید فرمائی ہے. تو اس سے مراد یہ ہے کہ ہمارے جو عزیز و اقارب ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کے حقوق ہم ادا کریں اور ان کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، اور اسی طرح ان کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں ہمیشہ بہترین ہونے چاہیے، اچھے ہونے چاہیے، خوشگوار زندگی ان کے ساتھ گزارنا چاہیے، اور اچھا سلوک ان کے ساتھ ہمیشہ برقرار رکھنا چاہیے بس سلوکی سے، اور ان کو ہر طریقے سے کسی بھی قسم کی تکلیف دینے سے اپنے آپ کو جو ہے بچانا چاہیے. اسی طرح سورہ نساء میں، سورہ نساء آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى، اللہ نے کہا کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو. اسی طرح سورہ بقرہ میں آیت نمبر 83 میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى، اللہ نے کہا اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا اس بات کا کہ تم صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، والدین کے ساتھ اچھا معاملہ کرو، اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے رہو. تو ان دونوں آیتوں میں اللہ رب العالمین نے جو ہے سب سے پہلے اگر ہم غور کریں اپنا حق اللہ تعالیٰ نے بتایا، کیونکہ حقوق میں سب سے بڑا حق اللہ رب العالمین کا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے والدین کا حق اللہ نے بتایا، اور پھر والدین کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ہے عزیز و اقارب رشتہ داروں کے جو ہے جو اہم حق ہیں اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اور اس بات کا حکم اللہ نے دیا کہ ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کیا جائے، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کیا جائے. ان کے جو حقوق اللہ نے بتائے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں، وہ حقوق ادا کیے جائیں، ان کو کسی قسم کی تکلیف، قولی فعلی تکلیف جو ہے نہ دی جائے، ہر برے سلوک سے جو ہے ان کو محفوظ رکھا جائے، اور ان سے جو ہے خوشگوار اچھے تعلقات ان کے ساتھ ہمیشہ قائم کیے جائیں. اسی طرح رشتہ داروں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ تاکیدی حکم اللہ نے دیا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى، سورہ نحل آیت نمبر 90 میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یقیناً اللہ تعالیٰ نے عدل و انصاف کا، احسان و بھلائی کا تمہیں حکم دیتا ہے، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ قرابت داروں کو دینے کا حکم تمہیں دیتا ہے. تو یہاں مال خرچ کرنے، مالی امداد کا جو ہے اللہ تعالیٰ نے خصوصی حکم رشتہ داروں کے سلسلے میں اللہ نے دیا ہے. اسی طرح سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 26 میں اللہ نے کہا وَآتِ ذُو الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، رشتہ داروں کا، مسکینوں کا اور مسافروں کا جو ہیں حق ادا کرو. اسی طرح سورہ رعد میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی جو بہترین صفات
اللہ تعالیٰ نے گنائے ہیں. وہاں پہ ایک عظیم صفت اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی بتائی. فرمایا اللہ تعالیٰ نے سورہ رعد میں آیت نمبر 21 میں, والذین یصلون ما امر اللہ به ان یصل, کہ اللہ کے نیک بندے وہ ہیں, اللہ کے بہترین مومن بندے, مومن بندیاں وہ ہیں جو جس بات کا اللہ نے, جس چیز کو جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے, وہ لوگ اس چیز کو جو ہے جوڑتے ہیں, یعنی رشتہ داری کو قائم رکھتے ہیں, رشتہ داری کو کاٹتے نہیں, اس کو توڑتے نہیں, یعنی صلہ رحمی کرتے ہیں رشتہ داروں کے ساتھ. اچھا معاملہ اللہ نے جس بات کا تاکید یہ حکم دیا ہے اس کو انجام دیتے ہیں. تو یہ تاکید حکم جو ہے اللہ رب العالمین نے اپنے تمام بندوں کو دیا ہے. اپنے حقوق کے بعد, والدین کے بعد فوراً اللہ تعالیٰ نے رشتہ داروں کا جو ہے حق کا ذکر فرمایا ہے, جس کی بہت بڑی جو ہے اسلام میں اہمیت ہے. صلہ رحمی کرنا چاہیے, رشتہ داروں کے جو بنیادی حقوق ہیں اس کو ادا کرنا چاہیے. اس کے بہت سارے فوائد ہیں, ثمرات ہیں, اس کی بہت ساری فضیلت آئی ہیں. انجام دینے پر خوشخبری, بہترین جو ہے خوشخبریاں سنائی گئی ہیں. اسی طرح اگر خط رحمی کوئی کرتا ہے, رشتہ داری کو کاٹتا ہے, تو اس سلسلے میں کچھ وعید بھی جو ہے, وعیدیں بھی سنائی گئی ہیں. انشاءاللہ اگلے دروس میں اس کا تفصیلی ذکر آئے گا. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جس بات کا اللہ نے حکم دیا ہے ان تمام باتوں کو سمجھنے, عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. رشتہ داری کو نبھانے کی, صلہ رحمی جیسے عظیم فریضے کو انجام دینے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے. خطِ رحمی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.